یونگ چلز لباس اور ایسی دوسری اشیاء چین سے درآمد کرتی ہیں جو بالآخر امریکہ کے ڈپارٹمنٹ سٹورز تک پہنچتی ہیں۔ کرونا کی وبا سے پہلے ان اشیاء کو چین سے جنوبی کیلیفورنیا میں ان کے گودام تک پہنچنے میں 3 ہفتے لگتے تھے، لیکن ان کا کہنا ہے کہ اب کم از کم مزید 45 دن لگ جاتے ہیں۔ Yesterday I just received an email. کل ہی مجھے ایک ای میل ملی ہے جس میں معذرت کی گئی ہے کہ سامان کے 5 کنٹینرز جو سمندر کے راستے 22 جنوری کو آنا تھے اب 1 فروری تک پہنچیں گے۔ سپلائی چین کے ماہرین کا کہنا ہے کہ اب تک یہ پیشن گوئی نہیں کی جا سکتی کہ تاخیر کب تک جاری رہے گی، کیونکہ کرونا وائرس کی نئی اقسام اومیکرون اور ڈیلٹا چین کے کئی صوبوں اور بندرگاہوں والے شہروں میں پائی گئی ہیں۔ اس کے ساتھ چین کی زیرو لاک ڈاؤن اور بڑے پیمانے پر ٹیسٹنگ کی حکمت عملی سے بھی عالمی سپلائی چین پر اثرات مرتب ہو رہے ہیں۔ چین میں اومیکرون سے پہلے اور تازہ ترین لاک ڈاؤن اور جزوی لاک ڈاؤن سے پہلے بھی کئی سال سے عالمی سپلائی چینز پر بڑا دباؤ تھا، لیکن چین میں اور چینی بندرگاہوں میں حالیہ پیش رفت نے پہلے سے ہی انتہائی مشکل صورتحال میں اضافہ کیا ہے۔ اگر چین کی ایک بندرگاہ بند ہو جاتی ہے تو دوسری بندرگاہ تک گاڑی کے ذریعے پہنچنا اتنا آسان نہیں ہے۔ چین میں خاص طور پر کسی بڑے شہر میں لوگ پسند نہیں کرتے کہ دوسرے شہر کے رہائشی وہاں آئیں، کیونکہ وہ سمجھتے ہیں کہ باہر سے آنے والوں سے خطرہ بہت زیادہ ہے، اس لیے انہیں کم از کم 14 دن قرنطینہ میں رہنا ہوتا ہے۔ اور اس کے بعد سامان بردار بحری جہازوں کے امریکہ پہنچنے کے بعد بھی مزید تاخیر ہوتی ہے۔ نہ صرف کنٹینرز کی کمی ہے بلکہ یہاں گوداموں میں کام کرنے والوں کی اور ٹرک ڈرائیوروں کی بھی کمی ہے۔ اس تاخیر کی ایک مالی قیمت بھی ہے، مثال کے طور پر ایک کنٹینر جسے بھیجنے میں $3,000 سے $4,000 لگتے تھے اب اس پر $20,000 سے زیادہ لاگت آتی ہے۔ لاس اینجلس کی بندرگاہ پر چین کے حالیہ کووڈ کیسز کا اثر نہیں ہوا ہے، لیکن کچھ اور عوامل بھی ہیں۔ We are expecting a slowdown. فروری میں نئے قمری سال کے آغاز کے باعث چین اور بحر الکاہل کی پٹی کے ملکوں سے ترسیل کی رفتار میں کمی کا امکان ہے۔ کیا اومیکرون اس میں مزید تاخیر کی وجہ بنے گا؟ یہ ہمیں دیکھنا ہوگا۔ تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ مینوفیکچرنگ کے لیے چین پر انحصار نے بھی سپلائی چین کے مسائل میں اضافہ کیا ہے۔ 2 سال بعد اب کمپنیوں کی سمجھ میں یہ بات آ رہی ہے کہ اگر 2 سال پہلے ہم نے کوئی عملی قدم اٹھایا ہوتا اور سپلائی کے متبادل ذرا کا جائزہ لیا ہوتا تو شاید اس وقت ایک بہتر صورتحال میں ہوتے۔ ہم نے موجودہ بحران کو اس طرح کم کیا کہ ہم نے ویتنام، چین اور تائیوان کے ساتھ تسلسل کے ساتھ سامان کی فراہمی رکھی ہے۔ ان کے ہاں بھی شٹ ڈاؤن ہوتے ہیں، لیکن مختلف جگہوں پر مختلف اوقات میں ہوتے ہیں۔ ڈی کوستانزو 2 مہینے کے بجائے 4 مہینے کے لیے اشیاء اپنے پاس جمع رکھتے ہیں۔ COVID-19 کی اس غیر یقینی صورتحال میں کل کیا ہوگا؟ ماہرین کا اس پر اتفاق ہے کہ سن 2022 میں بھی سپلائی چین میں رکاوٹیں اور صارفین کے لیے بلند قیمتوں کا سلسلہ جاری رہے گا۔ الیزبتھ لی کے ساتھ محمد عاطف، وائس آف امریکہ۔